رحم الله من قرأ الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك اهدنا الصراط. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مالک خالق اللہ تجھے اپنی عزت و عظمت و رفعت و جلال و کرم کا واسطہ، آل محمد کا عظیم خالق، اس فاتحہ کا ثواب، مجلس اعضاء کا ثواب، انبیاء، اولیاء، اوصیاء، شہداء، صالحین اور بالخصوص جتنے بھی بانیان مجلس ہیں جنہوں نے میں مجھے حقیر کے ذمے اپنے مرحومین کے لیے فاتحہ کا ذمہ لگایا، مالک ان کے مرحومین کو اس آزاد کریم اللہ تجھے اپنی عزت و عظمت کا صدقہ، جو بیمار ہیں بیماری کربلا کے صدقے انہیں شفائے کے لیے عطا کر، جو بے اولاد ہیں جناب رباب کی اجلی ہوئی چولی کے صدقے مالک انہیں اولاد نرینانی کو سہلے عطا فرما، مالک اللہ جتنے بھی سننے والے دیکھنے والے مومنین طلباء جو یہاں تشریف فرما ہے، مالک تمام کی حاجات شرعیہ اپنی بارگاہ میں قبول فرما، حسین کریم کربلا کے آخری امتحان کے صدقے ہمیں دنیا اور آخرت کے ہر امتحان میں کامیابی و کامرانی نصیب فرما، مالک اللہ مجاہدین کے والدین کی زندگی دراز فرما، انہیں صحت تندرستی عطا فرما، دشمنان شیعیت دشمنان اسلام کو نیست و نابود فرما، جہاں جہاں پر بھی فرش عزا ذکر عزا مجلس عزا ماتم عزا بپا ہے بپا کرنے والے ہاتھوں کو تا قائم قیامت قائم دائم فرما، تمام دعاؤں کی آخری دعا سرکار حجت وارث خدا سرکار صاحب الحشر کا جلد از جلد ظہور فرما، ہمیں ان کے آوال و انصار میں شامل فرما، تمام دعاؤں کی قبولیت اور مجلس کی مقبولیت کا بہترین ذریعہ صلوات اللہ. ماشاءاللہ لا حول ولا قوۃ الا باللہ الا علی العظیم، اعوذ باللہ من الشیطان اللجیم، بسم الله الرحمن الرحيم، صلوات الحمد لله الذين أذهب الله
قال الله تبارك وتعالى
اسم ربك العظيم بسم الله الرحمن الرحيم وكن جعلك وذاك الباطل إن الباطل مالک کائنات آپ تمام طلباء علماء کا چل کے آنا اور جتنے بھی دیکھنے والے ہیں مالک تمام کا سننا ذکر حسین کو وقت دینا خالق کبریا اپنی بارگاہ مقدس میں قبول فرمائے دعا کرو کہ ان ایام میں مالک لم یزل خالق کبریا کائنات کا عظیم خدا جس نے آپ کو اور مجھے خلق کیا جتنا بھی شکر ادا کریں بہت کم ہے میرا اللہ تو کتنا عظیم ہے ساری کائنات کی کبریائی صرف تیری ذات کے لیے ہے میرا اللہ تیرا جتنا بھی شکر ادا کرے بہت کم ہے تو نے زندگی کے ان ایام میں سے ایک دن ہماری زندگی میں قرار فرمایا جس میں ہم جوار کریم آل بیت بیت امام موسیٰ کاظم میں بیٹھ کر محمد اور آل محمد کا ذکر کر رہے ہیں اور شکر ادا بھی کرنا چاہیے اس اللہ کا جس نے ہمیں مسلمان پیدا کرنے کے ساتھ ساتھ ہمیں مومن بنایا ہمیں مومن پیدا کیا ہمیں مسلمان پیدا کیا ہمیں اشرف المخلوقات بنایا زندگی کی تمام آسائشیں عطا کی اور شکر کر اس ذات کا حق ہے اور ہمیں اللہ کا حق ادا کرنا چاہیے چونکہ عبد ہوتا بھی وہی ہے جو معبود کا شکر ادا کرتا ہے اور ہمیشہ اس وحدہ لا شریک کی ذات کے سامنے جھکنا انسان کے عبد و بندے کی سب سے بڑی دلیل ہے اور یہی اس ذات عبودیت کا حق بھی ہے کیونکہ ہمارا موضوع حق سے مرتبط ہے اور اسی کو ہم ادامہ سخن دیں گے جیسے میں نے ذکر کیا کہ شکر ادا کرنا اللہ کی ذات کو بہت پسند ہے جب انسان خدا کی بارگاہ میں جائے گا تو اس وقت اللہ سوال کرے گا اے میرا بندہ اے میری مخلوق تو اپنے لیے کیا جمع کر کے لایا ہے تو اس وقت انسان کہے گا میرا اللہ میں نماز لایا تو خالق کی بارگاہ سے آواز آئے گی میرا بندہ یہ نماز تو تیرے لیے ہے پھر کہے گا مالک روزہ لایا تو اللہ کہے گا یہ روزہ تو تو نے اپنے لیے رکھا تھا مالک حج لایا خالق کبریا فرمائے گا میرا بندہ حج بھی تو نے اپنے لیے کیا ہے بتا میرے لیے کیا لایا ہے تو کہے گا مالک زکات لایا تو اللہ کہے گا میرا بندہ یہ تو اپنے لیے لایا ہے پتا ایسا کون سا کام کون سا ایسا عمل تم نے
انجام دیا ہے جو خالصتاً مجھ اللہ کے لیے ہو، تو اس وقت وہ بندہ کہے گا مالک میں نے نماز بھی پڑھی، میں نے روزہ بھی رکھا، میں نے حج بھی ادا کیا، میں نے زکوٰۃ بھی دیا، میں نے خمس بھی ادا کیا، میں نے امر بالمعروف بھی کیا، میں نے نہی عن المنکر بھی کیا، مالک جو تو نے حکم دیا میں نے اسے ادا کیا ہے، مالک اور کون سا ایسا عمل ہے جو صرف ذات خالصتاً تجھ اللہ کے لیے ہے، تو اس وقت مالک کائنات فرمائے گا میرا بندہ یہ ساری چیزیں تو نے اپنے لیے انجام دی ہیں، لیکن اگر مجھ اللہ کے لیے خالصتاً میرے نزدیک کوئی عمل قابل قبول ہے تو وہ غربا کی مدد، مساکین کی مدد، یتیموں کی مدد اور خدمت خالق خالصتاً مجھ اللہ کے لیے ہے، جس کا عمل، جس عمل کی جزا میں اللہ نے تجھے عطا کر دی، تو خالصتاً عمل جو ہے وہ خدا کی ذات کی، خالق کی خدمت کرنا ہے۔ تو ہم اپنے اطراف میں، ارد گرد میں دیکھیں کہ ہم نے کتنا اللہ کا شکر ادا کیا ہے اور کتنا ہم نے خدا کی مخلوق کی خدمت کی ہے۔ آج کے اس 2020 کے دور میں جہاں پر ہم والدین کی خدمت کرنے کے لیے آمادہ نہیں ہیں، طلباء کرام، علماء کرام بطور دسواں جملہ عرض کر رہا ہوں کہ جہاں پر ہم آج کے دور میں اپنے والدین کو بوجھ سمجھتے ہیں، وہاں پر خاک ہم خدمت خلق کریں گے۔ جس کربلا کا درس سننے کے لیے ہم زندگی کے تمام امور چھوڑ دیتے ہیں، ان ایام میں فقط غم میں حسین مناتے ہیں، تو غم میں حسین منانا مستحب ہے، غم میں حسین منانا اجر و ثواب کا باعث ہے، مستحب ہے کہ ہم غم میں حسین منائیں، غم میں حسین میں گریا کریں، غم میں حسین میں آہ و بکا کریں، غم میں حسین میں ہم سیاہ لباس پہنیں، غم میں حسین میں ہم اپنی خوشیوں کو ترک کر دیں، غم میں حسین میں ہم اپنے اضافی کاموں کو چھوڑ دیں، یہ سب ہے مستحب، لیکن مقصد حسین کو سمجھنا ہے واجب۔ کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ ہم اپنے مستحب میں اتنا گر گئے ہیں کہ ہم اپنے واجب کو فراموش کر چکے ہیں، کہ حسین علیہ السلام نے وقت شہادت سجدے میں رہ کر بھی اپنے اللہ کی عبادت کو انجام دیا اور کہا مالک میں حسین خالصتاً تجھ اللہ کی عبادت کرتا ہوں اور تجھے لائق پرستش، لائق عبادت سمجھتا ہوں، کیونکہ وہ ہے ہی ایسی ذات جو کہ کائنات کے امیر علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں میرا اللہ میں علی تیری عبادت جہنم کے خوف سے بھی نہیں کرتا، جنت کے لالچ میں بھی نہیں کرتا، میرا اللہ تو ہے ہی لائق عبادت، میں تجھے لائق عبادت سمجھ کر سجدہ کرتا ہوں۔ ایسا علی، ایسا عارف، اتنی عظمت ہے اس علی کی کہ جسے بیان کرنے کے لیے ہماری زبان اس کا حق ادا نہیں کر سکتی۔ اہل سنت کی کتاب میں روایت میں پڑھ رہا تھا، صاحب کتاب نے لکھا، جیسے ہمارے یہاں پاکستان، ہندوستان میں یا دنیا کے کسی خونے میں بھی فضیلت علی کے ذکر کو کیا جاتا ہے تو کہا جاتا ہے بعد میں مجمع یا ذاکرین یا علماء یا خطبہ کہتے ہیں کہ واہ جی کیا بات ہے، آج تو اس نے علی کے فضائل کا حق ادا کر دیا ہے۔ تو رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں صحابی آیا اور سوال کیا، یا رسول اللہ کیا آیا کوئی بندہ ایسا ہے جو اس دنیا میں علی کی فضیلت کو بیان کرنے کا حق ادا کرتے؟ تو
رسول نے فرمایا کائنات میں آج سے لے کر قیامت تک کے آنے والے دن تک کوئی بندہ علی کے فضائل کا حق ادا نہیں کر سکتا۔ کہا یا رسول اللہ کیوں ایسا کیا ہے علی کی فضیلت میں؟ تو رسول نے فرمایا اے صحابی جو یہ کہتا ہے کہ میں نے علی کی فضیلت کا حق ادا کر دیا ہے اس کی مثال ایسے ہے جیسے سمندر میں مکھی جا کر اپنے پر کو پیلا کرنے کے بعد باہر نکل آئے اور کہے میں نے پورا سمندر پی لیا ہے۔ اس شخص کی مثال اس مکھی کی جیسے ہے جو سمندر میں جا کر اپنے پر گیلے کر کے باہر نکل کے آ کے کہے میں نے علی میں نے سمندر کا پورا پانی پی لیا ہے۔ اس شخص کی مثال بھی ویسی ہے جو یہ کہے کہ میں نے علی کی فضیلت کا حق ادا کر دیا ہے۔ کجا علی کی فضیلت کا حق ادا کرنا؟ جب ہم علی کی فضیلت کا حق ادا نہیں کر سکتے تو کجا مصطفیٰ کی فضیلت؟ جب مصطفیٰ کی فضیلت بیان نہیں کر سکتے تو کجا خدا کی فضیلت؟ ان لوگوں کو کہنا چاہتا ہوں جو رسول کو اپنے جیسا مانتے ہیں، ارے رسول کے صحابی جیسا تو بن کے دکھا، بعد میں رسول جیسا بننا، کیونکہ ہم حق ہی نہیں ادا کر سکتے، نہ ہی علی کے فضائل کا حق ادا کر سکتے ہیں، نہ حسن کے فضائل کا حق ادا کر سکتے ہیں، نہ ہی حسین کے فضائل کا حق ادا کر سکتے ہیں۔ اسی شکر کے ذمن میں چونکہ خدا کا شکر ادا کرنا ہمارا حق ہے، جناب موسیٰ علیہ السلام کے دور میں دو شادی شدہ جوڑے راستے میں کھڑے ہوئے ہیں، جیسے جناب موسیٰ کا گزر ہوا وہاں سے گزر رہے تھے، اللہ کے بہت ہی لاڈلے نبی تھے، تو ان دونوں جوڑوں نے جناب موسیٰ کو روک لیا، کہا کہاں جا رہے ہیں؟ موسیٰ نبی کہا اللہ سے ملاقات کرنے جا رہا ہوں۔ کہا مالک کی بارگاہ میں جب جاؤ تو ہمارے لیے سوال کرنا اور پوچھنا، مالک جو راستے میں راہی مجھے ملے تھے، سائل ملے تھے، سوال کرنے والے ملے تھے، مالک ان کی زندگی کا کل رزق کتنا ہے اور ہماری زندگی میں کتنے ایام دکھ کے ہیں اور کتنے ایام خوشی کے ہیں۔ موسیٰ نبی چلے گئے، جیسے ہی خدا سے ملاقات کی، ملاقات کرنے کے بعد کہا مالک تیرے بندے راستے میں ملے تھے، کہہ رہے تھے موسیٰ نبی اپنے مالک سے جا کے سوال کرنا، اے موسیٰ بتا تیرا سوال کیا ہے؟ کہا مالک انہوں نے پوچھا اپنے خالق سے جا کے پوچھنا کہ ہماری زندگی میں دکھ زیادہ ہے یا خوشیاں زیادہ ہیں، اور اگر دکھ زیادہ ہیں تو کتنے ہیں، اگر خوشیاں زیادہ ہیں تو کتنے ہیں؟ تو مالک نے کہا کہ ان کے دکھ بھی آدھا، زندگی کا آدھا حصہ دکھ ہیں اور زندگی کا آدھا حصہ خوشیاں ہیں۔ کہا مالک ان کا رزق کتنا ہے؟ مالک نے فرمایا یہ مقدار ہے۔ کہا مالک اللہ، انہوں نے کہا جو ہماری زندگی کا کل رزق ہے وہ ہمیں ایک ہی وقت میں عطا کر دے۔ اللہ نے کہا موسیٰ ان کو جا کے بول فلاں جگہ پر ان کی زندگی کی کل کمائی اور رزق موجود ہے، اپنے ان مسلمان بھائیوں کے لیے، مومنوں کے لیے، شیعوں کے لیے یہ جملہ عرض کر رہا ہوں کہ جتنا ہو سکے خدا کی خلقت کی خدمت کرو، خدا کا شکر ادا کرو، چونکہ یہی ہے مقصد حسین، چونکہ خدا کا شکر ادا کرنے کے لیے، خدا کی رضا کو حاصل کرنے کے لیے، خدا کی چاہت کو حاصل کرنے کے لیے، خدا کے حق کو ادا کرنے کے لیے حسین نے تو اپنے قاتلوں کو بھی پانی پلایا، حسن نے اپنے دشمنوں کو بھی پانی پلایا، علی نے اپنے قاتلوں کی بھی مہمان نوازی کی، یہ تھا شکر خدا، یہ تھی چاہت خدا، یہ تھا رضا خدا کا حق جس کو علی نے عطا کیا، اور بالکل ہی بے عین ہی کیوں نہ کرتا، جو کہ علی ہے ہی حق، رسول کا الحق و ما علی و علی ما الحق۔ اور وہ موسیٰ نبی جیسے خدا لم یزل کی بارگاہ سے واپس آئے، راستے میں وہ سائل موسیٰ نبی کا انتظار کر رہے تھے، توجہ ہے نا طلباء، تو وہ سائل وہاں پر انتظار کر رہے تھے، جیسے ہی موسیٰ نبی وہاں پر آئے
उन्होंने फौरन सवाल किया, ऐ मूसा नबी, अपने खालिक से सवाल किया था, कहा हाँ किया था, हमारी जिंदगी में दुख ज्यादा है या खुशियां ज्यादा है, सुख ज्यादा है? कहा अल्लाह ने कहा है तुम्हारी जिंदगी में दुख भी उतने हैं जितना सुख है, और जितने सुख है उतने दुख है। तुम्हारी आधी जिंदगी दुख पर मुनहसर है और आधी जिंदगी सुख पर मुनहसर है। कहा मालिक से ये सवाल किया था, हमारी जिंदगी का कुल रिज़्क़ हमें एक ही वक्त में अता करते। मूसा नबी ने कहा हाँ मैंने कहा था। अल्लाह ने कहा फला जगह पर जाओ, वहां पर तुम्हारी कुल जिंदगी का रिज़्क़ मौजूद है। वो दोनों जोड़े वहां पर चले गए। वहां पर गए तो वहां पर देखा तो क्या देखा, दो भेड़े हैं या दो बकरियां थी या दो गायें थी, दो का अदद ही शुमार है, लिखा हुआ है साहिब किताब ने लिखा, दो हैवान थे, जो भी बकरी थी, भेड़ थी, गाय थी। अब वहां पर जब उन्होंने देखा कि हमारी जिंदगी का कुल रिज़्क़ दो बकरियां हैं, तो वो परेशान नहीं हुए। उन्होंने ये नहीं कहा है बस यही रिस्क नहीं है, बल्कि वहीं पर सजदा शुक्र खुदा अदा किया। अदा करने के बाद चले गए। जब जनाब मूसा अलैहिस्सलाम चले गए, काफी साल गुजर जाने के बाद फिर दोबारा जब खुदा की बारगाह में आने लगे, उसी रास्ते से गुजर हुआ तो देखा वहां पर आबादियां हैं, बस्तियां हैं, इलाके आबाद हो चुके हैं, एक बहुत बड़ा महल बना खड़ा है, वहां पर दरबारी खड़े हुए हैं, दरबान खड़े हुए हैं, अस्तबल बने हुए हैं, वहां पर घोड़े मौजूद हैं, वहां पर नौकर चाकर हैं, एक शीश महल बना हुआ है, इतना बड़ा महल बना हुआ है, जैसे मूसा नबी की निगाह पड़ी ऐसे ऊपर देख कर हैरान हुआ और तेजी के साथ चलते चलते उस दरबार के पास गया। कहा अपने बादशाह को बुला के लाओ। का बादशाह ऐसे किसी से नहीं मिलता। मूसा नबी ने उस दरबान को कहा कि जाकर उसे कहो कि अल्लाह का नबी मूसा आया है। अब जैसे ही दरबान गया, बादशाह को पैगाम पहुंचाया। का बादशाह को बंदा आया हुआ है, दरवाजे पे खड़के, महल के दरवाजे पे खड़के कहता है कि मैं अल्लाह का नबी हूँ, मेरा नाम मूसा है। अब उस बादशाह से सल्तनत छूट गई, तख्त छूट गया। वहां से दौड़ता हुआ तेजी के साथ लपका और चलते चलते जनाब मूसा अलैहिस्सलाम की खिदमत में आया। सलाम अर्ज किया, कहा ऐ अल्लाह के नबी, मेरा दुरूद व सलाम हो। कदम बोसी करके कहता है मूसा नबी यहाँ से गुजर कैसे हुआ? मूसा नबी ने उजलत ने पूछा बाकी हाल आबाद बाद में, पहले ये बताइए महल तेरे पास कहाँ से आई, अस्तबल कहाँ से आई, इतनी रेवाड़ बकरियां, जानवर, नौकर चाकर, बस्तियां आबादी, ये सल्तनत तूने कैसे बना ली? का मूसा नबी उस अल्लाह से जाके क्यों नहीं पूछता जिस अल्लाह से तूने मेरी पूरी जिंदगी का रिस्क लेकर आया? अब मूसा नबी वैसे भी लाडले थे और ताज्जुब में भी आ गए थे और फौरन चले गए अल्लाह की बारगाह में। सवाल किया, मालिक तूने तो कहा था इनकी जिंदगी में आधे दुख है आधे सुख है, अभी तक इनकी जिंदगी आधी जिंदगी नहीं गुजरी है, तो ये तो सारी जिंदगी सुख में गुजार रहे हैं। महल है, तख्त है, सल्तनत है, अस्तबल है, घोड़े हैं, जानवर हैं, नौकर चाकर हैं, अभी तक खत्म नहीं हुए। तो अल्लाह की जात ने कहा मूसा जा उस बंदे से खुद क्यों नहीं पूछता, वो तुझे बताएगा इसकी वजह क्या है, इल्लत क्या है, इसका रीजन क्या है। तो मूसा नबी अलैहिस्सलाम उजलत में दौड़ते दौड़ते उस शख्स के पास आए, सवाल किया है अब तो खुदा बता तो सही, तुझे अल्लाह ने तो दी थी सिर्फ दो बकरियां, दो बकरियों से हजारों बकरियां कैसे बना ली, सल्तनत कैसे बना ली, और तुमने इस बादशाहत को कैसे कायम कर लिया, इतने नौकर चाकर, महल तेरे पास कहाँ से आ गए? तो वो बंदा खुदा मुस्करा के कहते हैं मूसा नबी, क्या अल्लाह ने वादा नहीं किया था कि मेरी राह तुम एक दे दो मैं दस अदा करूंगा? अल्लाह ने मुझे दो दी, मैंने दो में से शुक्र अदा किया, एक अल्लाह की राह में खर्च कर दिया। जब मैंने एक अल्लाह की राह में खर्च किया, अल्लाह ने मुझे दस बराबर अदा किया। जब मैंने अल्लाह की बारगाह में से वो दस हासिल की, फिर मैंने उसमें से कुछ हिस्सा खुदा की बारगाह में फिर तकसीम कर दिया, अल्लाह ने मुझे दो बराबर अदा किया। वो मैंने फिर अल्लाह की राह में खर्च किया, अल्लाह ने दो बराबर अदा किया। ऐ मूसा नबी, इतना हैरान क्यों हो रहे हो? अल्लाह ने तो है कि जब मैं कुछ अता करूं उसमें से कुछ मेरी राह में खर्च कर देना, मैं दो बराबर दो गुना तुझे अता कर दूंगा।
یہ کیا یہ اتنی چیز کوئی زیادہ وسعت و طاقت نہیں ہے، خدا کی حکمت میں عطا کرنے کی کوئی کمی نہیں ہے، موسیٰ اللہ مجھے دیتا گیا، میں اس کی راہ میں دیتا گیا، وہ دیتا گیا، میں اللہ کی راہ میں تقسیم کرتا گیا، وہ اضافہ کرتا گیا، میں اللہ کا مزید شکر ادا کرتا گیا۔ تو مومنو یہ ہے نتیجہ خدا کی ذات کا شکر ادا کرنے کا، کہ جب خدا کی راہ میں انسان ایک قدم بڑھاتا ہے اللہ اس کے لیے 10 دروازے کھول دیتا ہے، جب ایک مشکل آتی ہے تو آسانیوں کے 10 دروازے کھول دیتا ہے۔ یہ حق کے وحدانیت خداوند متعال ہے، جس حق کے لیے حسین نے پرچار بھی کیا، اس دین کی بقا کو باقی رکھا، اس حق کی حقانیت کا حق ادا کیا اور لوگوں کو حق کی دعوت دی، لوگوں کو حق کی طرف راغب کیا، لوگوں کو خدا وحدانیت کا حق بتایا کہ اے لوگوں وہ ذات ہے جو وحدہ لا شریک ہے، وہ ذات ہے جو تجھے اور مجھے خلق کرنے والی ہے، وہ ذات ہے جس نے اس کائنات کو خلق کیا، اس آسمان کو ہمارے لیے عرش بنایا، اس زمین کو ہمارے لیے فرش بنایا، حور و غلمان جنت میں دودھ کی نہریں، پانی کی نہریں، یہ میوے بغداد، یہ ساری چیزیں ہمارے لیے خلق کی ہیں، صرف اللہ کہتا ہے کہ مجھے پہچانو، میری معرفت کا حق ادا کرو۔ کیوں؟ کیونکہ یہ حق کے وحدانیت خدا ہے، اور اسی حسین علیہ السلام جسے ہم محسن انسانیت کہتے ہیں، کیوں؟ کیونکہ انہوں نے دین کا حق ادا کیا، وہ دین کا ستون ہے، وہ دین کی بنیاد ہے، وہ دین کی اساس ہے، جنہوں نے بقائے اسلام کے لیے اپنے خاندان اور قبے کو قربان کر دیا۔ کیوں؟ کیونکہ وہ حقیقت پسند تھے، حق والے تھے، حق کے راستے کی طرف چلنے والے تھے، اور اسی حق کو ادا کرنے کے لیے محمد مصطفیٰ کے کلمے کو بچانے کے لیے حسین نے اپنا قبضہ تک قربان کر دیا۔ کیا وجہ تھی؟ اس کی وجہ یہی تھی کہ امر الہی تھا، رضا خدا اس میں تھی، چاہت خدا اس میں تھی، مرضی خدا اس میں تھی، حکم خدا اس میں تھا، اطاعت خدا اس میں تھی، معرفت خدا اسی میں تھی، جسے حسین نے حاصل کیا ہے۔ جب ہم اپنے آپ کو حسینی کہلواتے ہیں، پھر ہم اپنے عمل میں دیکھیں ہم نے خدا کی اطاعت کتنی کی ہے، ہم نے خدا کی مرضی کو کتنا حاصل کیا ہے، ہم کیا چاہتے ہیں، خدا کیا چاہتا ہے، کبھی توازن کر کے دیکھیں، ہماری چاہتیں ختم نہیں ہوتی، ہماری خواہشیں ختم نہیں ہوتی، ہم خدا سے پتہ نہیں کیا کیا مانگتے ہیں، کبھی ہم نے یہ بھی سوچا ہے میرا اللہ تو کیا چاہتا ہے؟ یہ حق عبودیت ہے، یہ حق ربوبیت ہے کہ جو انسان کو ادا کرنا چاہیے۔ ہاں جن کو ہم مانتے ہیں ان کا اخلاق اتنی اعلیٰ پائے کا ہے کہ جس کی کوئی مثال نہیں ملتی، اخلاق محمدی کی کوئی کائنات میں مثال نہیں ملتی، اخلاق علی کی کائنات میں کوئی مثال نہیں ملتی، اخلاق حسن کی کائنات میں کوئی مثال نہیں ملتی، اخلاق حسین کی کائنات میں کوئی مثال نہیں ملتی، اخلاق زین العابدین کی کائنات میں کوئی مثال نہیں ملتی۔ ہمیں دیکھنا چاہیے ہم کس لہجے میں والدین سے گفتگو کرتے ہیں، ہم اپنے بزرگ سے کس لہجے میں گفتگو کرتے ہیں، ہم خدا سے کس لہجے میں گفتگو کرتے ہیں، جس سے مانگنا چاہیے، جس سے گڑ گڑا کر ہمیں طلب کرنا چاہیے، میرا اللہ تیری ذات کے علاوہ کون ہے میں جس سے مانگوں؟ صرف تیری ہی ذات ہے جو اس کائنات میں سب کو عطا کرنے والی ہے، مالک میرے گناہوں کو نہ دیکھ اپنی رحمت واسعہ کے صدقے مجھے عطا کر۔ لیکن دیکھنا یہ ہے کہ کیا ہم نے مانگا ہے، کبھی ہم نے امام کے اخلاق کو دیکھا ہے، کبھی ہم نے امام کے اخلاق کو چیک کیا ہے؟ ہمارے یہاں تو زندگی میں یہ محاورہ دیا جاتا ہے کہ جناب اینٹ کا جواب پتھر سے، یعنی اگر کوئی ایک تماچا مار دے یا ہمیں گالی نکال دے تو ہم بدلے میں اس سے قتل کرنے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں۔ ہمیں دیکھنا پڑے گا کہ کیا آیا یہی اخلاق امام ہے؟ نہیں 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 نہیں، یہ اخلاق امام نہیں ہے، یہ سیرت یزیدیت تو ہو سکتی ہے، سیرت حسینیت نہیں ہو سکتی۔ جو سیرت حسینیت کا پیروکار ہے وہ حق کا دعوے دار ہوتا ہے، وہ صراط مستقیم کا داعی ہوتا ہے، وہ صراط مستقیم پر اپنے قدم ڈگمگانے نہیں دیتا، اپنے آپ کو استقامت کے ساتھ کھڑا کرتا ہے۔ تو آئیے دیکھتے ہیں کہ اخلاق ایمان کا حق کیا ہے اور کیسے ایمان نے اپنے اخلاق کا حق ادا کیا ہے۔ آپ کے اور میرے چوتھے امام سید الساجدین، عابد امام، عبادتوں کی زینت امام،
سجدہ کرنے والوں کا سردار ہی رہا. ایک دفعہ اپنے اصحاب کے ساتھ سفر کر رہے تھے، یا ایک یہودی آیا مولا کی خدمت میں آ کر اشارہ کر کے سامنے روبرو ہو کر کہتا ہے، انت العیاذ باللہ نعوذ باللہ، مولا کو کہا کہ تم حیوان ہو. اب اخلاق ایمان چیک کیجیے، آج اگر ہمیں کوئی بندہ حیوان کہہ دے تو ہم اسے کیا کہتے ہیں؟ دیکھنا چاہیے، توازن کرنا چاہیے کہ اخلاق کے عابد کیا ہے اور اخلاق کے اطاعت کرنے والے کا معیار کیا ہے، کہ جو عابد کو مانتا ہے اس کا اخلاق کیا ہے، اور خود عابد کا اور خود امام سجاد کا اخلاق کیا ہے. اگر ہمارا اخلاق ان کے اگر جینے میں نہیں آتا تو پھر ہم ان کے ماننے والے نہیں ہیں، ہم ان کا حق ادا نہیں کر رہے. تو چوتھے امام کے ساتھ جو صحابہ موجود تھے، جو ماننے والے موجود تھے، انہوں نے نیام سے تلواریں نکالی. مولا نے کہا اپنی تلواریں جو ہے وہ نیام میں رکھو. کہا مولا آپ حجت خدا ہیں، آپ وارث دین اللہ ہیں، آپ وارث دین محمدی ہیں، آپ وقت کے امام ہیں، منصب الہی کے مالک ہیں، آپ کو نعوذ باللہ یہ یہودی کہہ رہا ہے کہ آپ حیوان ہیں. مولا نے کہا نہیں، اسے کچھ مت کہو، معرفت امام دیکھے نا، زینہ معرفت حجت خدا کیا ہے. وہ یہودی واپس چلا گیا. جیسے کچھ لمحہ، کچھ وقت، کچھ دیر گزرنے کے بعد اب آپ کے چوتھے امام سید ساجدی نے ان اصحاب سے مخاطب ہو کر کہا، آؤ اس یہودی کے گھر چلتے ہیں. اللہ اکبر. اس وقت کچھ نہیں کہا، صحابہ حیران ہوئے، کہا مولا اس وقت آپ نے کچھ نہیں کہا. پھر ذہن میں سوچنے لگے، شاید آپ مولا بدلہ لینے جا رہے ہیں. اب وہ صحابہ اور آپ کے میرے چوتھے امام چلتے چلتے اس یہودی کے دروازے پہ پہنچے، تقرباب کیا، دستک دی. وہ یہودی جیسے باہر آیا تو عکس امامت پہ نگاہ پڑی تو نیچے سے کانپنے لگا، پسینے سے شرابور ہو گیا، بدن میں کپ کپ ہٹ تاری ہو گئی، آنکھیں زرد ہو گئی، حیران و پریشان تعجب میں آ گیا اور ڈر کر کہنے لگا، آج میرا آخری دن ہے، آج سجاد مجھ سے انتقام لینے آیا ہے. تو اس وقت سید ساجدی مسکرا کے تبسم چہرے پہ لے آ کر مسکرا کر کہتے ہیں، اے یہودی ڈر نہیں، میں کریم ابن کریم کا بیٹا ہوں، میں انتقام لینے نہیں آیا. قدموں پہ گر کے کہتا ہے کہ مولا مجھ سے جسارت ہوگی، مجھ سے غلطی ہوگی، لیکن آپ میرے دروازے پر اس وقت کیوں آئے؟ تو اس وقت مولا نے کہا کہ اے یہودی، اگر تیری کوئی غلطی تھی اور اگر میری کوئی غلطی تھی، ان دونوں میں سے اگر میری کوئی غلطی نہیں تھی اور تم نے مجھے گالیاں نکالی، تو خدا تجھے معاف کرے، اور اگر تیری کوئی غلطی تھی اور تو نے مجھے گالیاں نکالی ہیں، تو میں سجاد چل کر تجھے معاف کرنے آیا ہے. کجا حجت خدا، کجا امام، کجا منصب الہی کا وارث، کجا عابد، کجا ساجد، کجا زاہد، کجا متقی، کجا پرہیزگار امام، جو یہودی کو چل کر معاف کرنے گیا. میرا بھائی، میرا عزیز، میرا دوست، میری ماں، بہن، بیٹی، آج اپنے بہن بھائیوں سے غصہ ہو کر ہم جدا ہو جاتے ہیں، ان سے قطع رحمی کرتے ہیں، ان سے قطع تعلقی کر لیتے ہیں، اپنے والدین کا احترام نہیں کرتے، اپنے کسی مومن بھائی کو معاف کرنے کے لیے تیار نہیں. اگر آپ سید سجاد کے ماننے والے ہیں، جن کے آنسو کو آپ روتے ہیں، جن کی غربت کو یاد کر کے زندگی بھر گریا کرتے ہو، اس رونے کا کوئی فائدہ نہیں ہے. اگر سیرت سجاد کے وارث نہ بنے، اگر اخلاق سجاد کے وارث نہ بنے، اگر گفتار سجاد کے وارث نہ بنے، اگر کردار سجاد کے وارث نہ بنے، اگر علم سجاد کے وارث نہ بنے، تو ہم نے سجاد کو نہیں مانا، ہم صرف نام کے دعوے دار ہیں، نام کے ہم سجاد کے شیعہ کہلواتے ہیں. ایسے شیعوں کو مولا پسند نہیں کرتے جو منافق ہوں، جو زبان سے کہیں ہم شیعہ ہیں، جو عمل سے اپنے آپ کو شیعیت کا کوئی کام کرنے والا
ظاہر نہ کریں, اپنے کردار میں شیعت کو نہ رکھتے ہوں, اپنے زبان میں شیعت کو نہ رکھتے ہوں, اپنی آنکھوں میں شیعت کو نہ رکھتے ہوں, اپنے دل میں شیعت کو نہ رکھتے ہوں, اپنی فکر میں شیعت کو نہ رکھتے ہوں. امام ایسے بندے کو پسند نہیں کرتا, بلکہ سید السجاد فرماتے اپنے اخلاق کو ایسا بناؤ جیسے اخلاق محمد تھا, اپنے کردار کو ایسا بناؤ جیسے کردار علی تھا, اپنی گفتگو کو ایسے بناؤ جیسے گفتگو حسن تھی, اپنے آپ کو قربانی اور استقامت میں ایسے بناؤ اے میرے شیعو جس طرح حسین نے استقامت اور استدلال کے ساتھ خدا کی توحید کا پرچار کیا, باطل کے سامنے ڈٹ گئے اور حق کا ساتھ دے کر علم بردار کیا اور آنے والی کائنات تک کے لوگوں کو بتا دیا کہ حسین ہمیشہ حق کے ساتھ ہے اور یزید ہمیشہ باطل کے ساتھ ہے, اور حق آشکار ہو کر رہے گا, حق آ گیا, باطل مٹ گیا ہے, اور کبھی بھی حق پر باطل غالب نہیں ہو پا. یہ اخلاق سید ساجدی, جہاں پر ہمارا یہ اخلاق ہے کہ اگر ہمیں کوئی کچھ کہہ دے تو ہمارے اندر صبر کا وعدہ نہیں ہے. مالک کہتے ہیں اللہ مع الصابرین, بتحقیق اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے, بے شک اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے. اور میرا بھائی, میرا دوست, میرا عزیز, میری ماں بہن بیٹی, اگر آج کے اس محرم الحرام کے مہینے میں بھی اگر درس کربلا لے کر اپنے کردار کے اندر اپلائی نہیں کر سکتا تو پھر تیرے اس اشعرے سننے کا کوئی فائدہ نہیں ہے, تیری اس مجلسے سننے کا کوئی فائدہ نہیں ہے. آیت اللہ اشتہاردی فرماتے ہیں اگر کوئی بندہ ایک محرم الحرام میں مسلسل 3 سال اگر مجلس اعضائے امام حسین علیہ السلام میں شرکت کرے اور اس کے بعد بھی اپنے اندر کوئی تبدیلی نہ لا سکے تو سمجھ لے کہ وہ شکی ہو چکا ہے, اس کے دل کے اندر شکاوت پیدا ہو چکی ہے, اس کی آنکھوں پر مہر لگ چکی ہے, اس کے کانوں پر مہر سخت ہو چکی ہے, اس کے دل پر مہر سخت ہو چکی ہے کہ وہ شیطان کے راستے کا راہی بن چکا ہے, صرف زبانی طور پر اپنے شیعہ ہونے کا دعویٰ. میرا عزیز, زبان سے دعوے نہ کر, اپنا عمل دکھا, عمل ہی ہے جو مالک فرماتا ہے. رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں انما الاعمال بالنیات, کے تمام کے تمام اعمال کا دار و مدار انسان کے عمل پر ہے. کبھی مجلس کرا کر لنگر تقسیم کر کے راہ حسین میں خرچ کرنے کے بعد یہ تفکر نہ کیا کر میں نے یہ کیا, میں نے وہ کیا, میں نے یہ کر دیا, میں نے ایسا کر دیا, میں نے اسے یہ دے دیا, نہیں نہیں نہیں, بلکہ خدا کی راہ اور خدا کی رضا میں دیکھ کر بھول جایا کر کہ میں نے کچھ خدا کی راہ میں دیا ہے یا نہیں. کیونکہ مالک فرماتا ہے میرا بندہ جب تو گناہ کرتا ہے میں ستار الیوم ہوں, تیرے گناہوں کو چھپاتا ہوں, جب تو نیکی کرتا ہے تو چھپاتا ہے, میں اللہ اسے آشکار کر دیتا ہوں. تو جب جو بندہ اپنے آپ کو صرف زبان سے شیعہ کہلوانا چاہتا ہے اور صرف زبانی شیعہ بننا چاہتا ہے تو آئیے میں آپ کو بتاتا ہوں, سرکار امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کی بارگاہ میں ایک صحابی پہنچا, سوال کرتا ہے مولا آپ جو ہر وقت ہر محفل میں ہر ذکر اور ہر جگہ پر آپ یہ فرماتے ہیں میرا شیعہ, ہمارا شیعہ, ہمارا شیعہ, میرا شیعہ, مولا اس ہمارے اور میرے شیعہ سے مراد کیا, مولا آپ کن کو اپنا شیعہ تصریف کرتے, کن کو اپنا شیعہ مانتے, کون ہیں آپ کے شیعہ؟ تو سرکار امام موسیٰ کاظم علیہ السلام فرماتے ہیں میرا شیعہ وہ ہے, میرا مؤمن وہ ہے, میرا ماننے والا وہ ہے, میرا حقیقی شیعہ وہ ہے جس کی زندگی میں کبھی نماز شب قضا نہ ہوئی ہو, وہ ہے موسیٰ کاظم کا شیعہ, یہ ہے معیار تشیع. پھر ہم دیکھیں کہ ہم نے کیا یا مقصد حسین کو حاصل کیا ہے یا نہیں, ہم نے معرفت حسین کو حاصل کیا ہے یا نہیں, ہم نے عشق حسین میں اپنے آپ کو کتنا تڑپ کرنے والا پیدا کیا, اپنے آپ میں کتنی تڑپ دیکھی کہ ہم حسین سے کتنا عشق کرتے ہیں, کتنی محبت کرتے ہیں, کتنی مبدت کرتے ہیں, کتنی اطاعت کرتے ہیں, کتنا حکم کو مانتے ہیں. اگر یہ ساری چیزیں ہمارے اندر نہیں ہیں اور اس حسین کے مہینے میں, اس حسین کی غربت کے ایام میں اگر ہم مقصد حسینی سے آشنا ہی نہیں ہیں تو خاک ہم اپنے آپ کو حسینی کہلواتے ہیں. صرف سیاہ کپڑے پہن لینے سے ہم شیعہ نہیں بن جاتے, ہزار حسین کو دیگے پکانے سے ہم شیعہ نہیں بن جاتے, صرف ماتم کرنے سے شیعہ نہیں بن جاتا بندہ. قرآن پڑھ جس کو حسین نے نیزے پہ بھی تلاوت کی, نماز پڑھ جس کو حسین نے سجدہ میں شہادت کے وقت سبحان
سبحان ربی العلا و بحمده برانا تو ہی تسبیح و تقدیس کے لائق ہے جس کی عبادت کی جائے. ہاں وہ حسین جس کو تو مانتا ہے, اپنے آپ کو حسینی کہلوانا چاہتا ہے, اپنے آپ کو شیعہ کہلوانا چاہتا ہے, تو اس کا کردار دیکھ کے حبیب ابن مظاہر کا کردار کربلا میں کیا ہے, رباب کا کردار کیا ہے میری ماں کو دیکھنا چاہیے, جناب زینب کا کردار کیا ہے میری بہن کو دیکھنا چاہیے, بھائی کا کردار کیا ہے جناب سبینہ کو دیکھنا چاہیے. ہاں اپنے اندر اپنے فریضے کو اپنی تعبیلوں کے ساتھ ضائع نہ کر, بلکہ خدا کی عبادت کر تاکہ بروز محشر حسین کی ماں بھی تجھ سے راضی ہو اور تو حسین کے سامنے سرخرو ہو سکے. وہ ہے حقیقی شیعہ اور وہ حسین کی حسینیت کا حق ادا کرتا ہے. دیکھ اس ماہ محرم میں تو نے حسین سے کتنا درس لیا, تو نے کربلا سے کتنا درس لیا, تو نے کتنی توحید شناسی سیکھی ہے تجھے, تو نے کتنی امامت شناس تو بنا ہے, تو کتنا معرفت شناس بنا ہے, تو کتنا حق شناس بنا ہے. ہاں اگر تو نے یہ چیزیں حاصل نہیں کی ہیں تو پھر وقت کا ضیاع نہ بن, وقت ضائع ہونے کا سبب نہ بن. قرآن پڑھ, نماز پڑھ, یہ قرآن وہ رکن ہے, سب سے پہلا سوال کیا جانے والا قبر میں پہلا رکن ہے جس کے بارے میں سوال کیا جائے گا. ہاں عزادارو یہ وہ نماز ہے جسے حسین نے سجدے میں ادا کیا ہے, لیکن تاریخ میں کچھ نمازیں ایسی ملتی ہیں ایک رسول نے ادا کی ہے, جب ادا کر رہے تھے تو پشت پر حسین سوار تھے, نماز انتظار کرتی رہی, رسول نے نماز کو ٹھہرا دیا, پشت رسول پہ حسین سوار تھے. ایک نماز وہ تھی جو علی نے مسجد کوفہ میں ادا کی, ضربت بھی لگی تب بھی سجدہ ربوبیت نہ چھوڑا, لیکن جب علی نے نماز پڑھی تو اس وقت کھانا بھی کھایا ہوا تھا, پانی بھی پیا ہوا تھا, بیٹے بھی ساتھ تھے, مسجد تھی, اصحاب بھی موجود تھے, انصار بھی موجود تھے. اے علی تو نے نماز پڑھی, لیکن ایک ایسی نماز جو حسین نے تیر و تلواروں کے درمیان پڑھی. تین دنوں کا پیاسا تھا زہرا کا بیٹا, بھائی بھی مارے گئے, بھتیجے بھی مارے گئے, بیٹے بھی مارے گئے, بہنوں کے سروں سے چادریں چھین لی گئی, اکیلا تن و تنہا رہ گیا تھا حسین, لیکن پھر بھی سجدہ عبادت میں کہا میرا اللہ کیا تو اب حسین سے راضی ہے. یہ تھا مقام معرفت حسین. بس عزادار آج اس مظلوم کی مظلومیت کو بیان کرنا ہے جو حسین کا بھی امام ہے, حسن کا لال قاسم. اللہ اکبر. صرف دو کے دو جملے عبادت کے لیے تاکہ آنکھوں کا غسل ہو جائے. سرکار حسین علیہ الصلوۃ والسلام سید الشہداء سوال کرتے ہیں قاسم بیٹا مجھے بتا تیرے نزدیک موت کیسی ہے؟ جناب قاسم کہتے ہیں چاچا حسین میرے نزدیک موت شہد سے بھی زیادہ شیریں ہے. اللہ اکبر. رونے والوں عجیب کیفیت و حالت تھی سید الشہداء. کربلا میں جناب اکبر میں مارے گئے, میرے مولا نے بہت مصیبتیں دی, تن و تنہا پیاس اور بھوک کی حالت میں کربلا کے صحرا میں. بہت پیارا تھا حسین کو حسن کا لال قاسم, رو رو کر کہتے تھے قاسم جب مجھے اپنے بھائی حسن کی یاد آتی ہے نا میں تجھے دیکھتا ہوں میرے دل کو تسلی مل جاتی ہے. قاسم جب بھی مجھے اپنے بھائی حسن کی یاد آتی ہے میں تجھے گلے لگا لیتا ہوں میرے دل کو ٹھنڈک ملتی ہے. اللہ اکبر. جناب قاسم نے صاحب مقتل کہتا ہے
بہت دفعہ اجازت مانگی نہیں ملی اجازت. جناب قاسم چلتے چلتے جناب عباس کے پاس آئے, کہا آقا چاچا حسین کو بولیے مجھے اجازت دے, میں محمد مصطفیٰ نانے کا کلمہ بچانے میدان میں جاتا ہوں. جناب عباس نے جناب قاسم کو گلے سے لگایا, سینے سے لگایا, بوسے دیے, کہا آ جاؤ حسن کے لال, میں تجھے لے کے چلتا ہوں. جناب عباس لے کر آئے جناب حسین سید الشہداء کی خدمت میں اور کہا آقا حسن کو حسن کے لال قاسم کو اجازت دیجئے میدان کربلا میں جائے. رونے والوں ادھر سے قاسم کا لفظ, ادھر سے میدان کربلا. تڑپ گیا زہرا کا بیٹا, رو کے کہتا ہے غازی تو جانتا ہے جو بھی کربلا گیا واپس نہیں آیا. اللہ اکبر, غازی تو جانتا ہے میری آنکھوں کی ٹھنڈک کا نام ہے قاسم. غازی تو جانتا ہے جب بھی مجھے اپنے بھائی حسن کی یاد آتی ہے میں قاسم کو دیکھتا ہوں, مجھے حسن کی یاد ختم ہو جاتی ہے, میرے دل میں تسلی آ جاتی ہے. غازی میرے دل کی ٹھنڈک کا نام ہے قاسم. رونے والوں عجیب حالت تھی. جناب سید الشہداء کی خدمت میں جناب قاسم نے اپنے باپ کا لکھا ہوا عریضہ تعویذ اتار کر جناب سید الشہداء کی خدمت میں پیش کیا. کہا مولا یہ تعویذ, یہ خط میرے بابا کی طرف سے. جناب سید الشہداء نے اس خط کو کھولا. دیکھتے ہیں تو کیا دیکھتے ہیں, خط پڑھتے بھی جا رہے ہیں, زہرا کے بیٹے کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو رہے ہیں. تڑپ گئے وقت ایک لمحے میں سر کا آہا نکالی اور رو پڑے. لکھا کیا تھا سننا چاہو گے؟ صاحب کتاب صاحب مکتب نے لکھا ہے. جیسے ہی حسین نے خط کھولا نا, اس عریضے اس تعویذ کو کھولا تو لکھا ہوا تھا, او اما جایا, او زہرا کا بیٹا, او میرا کربلا کا غریب بھائی حسین, مجھ حسن کا سلام. سلام عرض کرنے کے بعد کہا بھائی میری مجبوری ہے, میں کربلا میں موجود نہیں ہوں, کاش میں اگر حسن کربلا میں ہوتا میرا پورا خانوادہ حسین تیرے اوپر قربان ہو جاتا. حسین میری مجبوری ہے, میں کربلا کے میدان میں تو نہیں ہوں لیکن میرا بیٹا حسن, میرا بیٹا قاسم, قاسم کی اس چھوٹی سی قربانی کو قبول کر لینا. اللہ اکبر. رو بھی رہا ہے زہرا کا بیٹا, رو کر حسن کو ایسے سینے سے لگایا, سینے سے لگا کر کبھی داڑھی پہ بوسے دیتا ہے. کیا عمر ہے جناب قاسم کی؟ 13 سال کا جوان. سینے سے لگا کر کبھی بوسے دیتے ہیں سینے پہ, کبھی گردن پہ بوسے دیتے ہیں, کبھی آنکھوں پہ بوسے دیتے ہیں. جب اجازت ملی نا, رونے والوں عزاداران مظلوم کربلا قیامت کا منظر تھا. صاحب مقتل کہتا ہے واحد شہید ہے حسن کا لال قاسم جسے تیار زہرا کے بیٹے حسین نے خود کیا. جناب قاسم کو زرہ بھی اپنے ہاتھوں سے پہنائی, ابا بھی اپنے ہاتھوں سے پہنائی, تلوار بھی اپنے ہاتھوں سے دی, دستار بھی خود باندھی, امامہ باندھنے لگے. رونے والوں عجیب حالت و کیفیت تھی. جناب اکبر کو بھی جناب غازی کو بھی اس طرح تیار نہیں کیا جس طرح حسن کے لال کو تیار کیا. رونے والوں دستار باندھ کر جیسے تات الحنک باندھی نا, تو اس وقت کہتا ہے حسن کا لال تیرے بعد میں کس کے سہارے جی ہوں گا. میرے بھائی کی آخری نشانی تو, تو میرے دل کی تسلی ہے, تو تو میرے دل کی تسکین ہے. حسن کا لال تیرے بعد میں حسین پر کیا گزرے گی؟ رونے والوں عجیب حالت و کیفیت تھی. بس مختصر پورے جملے میں نہ پڑھ پڑھ, حسین نے قاسم کو تیار کیا, سوار کیا. رو کر کہتے ہیں حسن کا لال اب جا, محمد مصطفیٰ نانی کا کلمہ بچا, تیرے بعد میری بڑی مشکل سے گزرے گی. رونے والا جناب قاسم پہنچے میدان کربلا میں. مقتل نے یہ لفظ لکھے ہیں, نہ لکھے ہوتے میں نہ پڑھتا. جناب قاسم کے پاس جیسے جو جھوٹ آتا فنار کر دیتے, جو لشکر آتا فنار کر دیتے. ہزاروں کی تعداد میں حسن کے لال نے اپنی شجاعت کے جوہر دکھائے.
جناب حسین علیہ الصلوۃ والسلام اونچی جگہ پر پہنچے, وہاں سے حسن کے لال کی جنگ دیکھ کر عش عش کر کے کہتے تھے, او بی بی او دعا کرو قاسم کا لال بڑی خوبصورت جنگ لڑ رہا ہے. رونے والوں عجیب حالت تھی, شام کا رہنے والا باشندہ جرنیل کہتا ہے کہ ہاشمی جوان ہے, ایسے قتل نہیں ہوگا, ایسے شہید نہ کیا جا سکے گا حسن کے لال قاسم کو, میرے چار بیٹے ہیں, میرے چار کے چار بیٹے اسے قتل کر دیں گے. رونے والوں عجیب حالت تھی, اس شامی نے اپنے پہلے بیٹے کو دے بھیجا, حسن کے لال قاسم نے اسے فنار کیا, دوسرے بیٹے کو بھیجا قاسم نے فنار کیا, تیسرے کو بھیجا قاسم نے فنار کیا, چاروں بیٹوں کو فنار کیا, باپ خود میدان میں آ گیا, دل میں بیٹوں کی جدائی کا داغ تھا, بغض اور حسرت اور کینے کی وجہ سے آ کے حسن کے لاد سے لڑنے لگا, جناب قاسم نے اسے بھی فنار کیا. رونے والوں فوج اشکیا میں ہلچل مچ گئی, ایک دفعہ پوری فوج تزلزل میں آ گئی, کا ہاشمی خون ہے, ایسے سینے سے وار کر کے اسے شکست نہیں دے سکتے, کوئی دھوکا دو. رونے والوں قیامت کا منظر تھا, مر جاتا جملہ میں نہ پڑتا, جب دھوکے کا نام آیا تو اس وقت کیا کیفیت اور کیا چال چلی ان ملعون, اللہ ان کے اوپر لعنت کرے. رونے والوں انہوں نے جھنڈ بنایا, لشکر بنا کر قاسم کے اوپر حملہ کرنے کی کوشش کی, اس وقت کمینہ ملعون قاسم کی طرف مخاطب ہو کر کہتا ہے, قاسم تو تو جنگ لڑ رہا ہے, تجھے پتہ ہے خیمے کی حالت کیا ہے, خیمے میں کیا ہو رہا ہے, مڑ کر تو دیکھ. رونے والوں قیامت کا منظر تھا, یا کمینہ قاسم کو کہتا ہے, قاسم تو جنگ کر رہا ہے, تجھے معلوم نہیں ہے خیمہ حسینی میں کیا حالت ہے, مڑ کر دیکھ آل رسول کی کیا حالت ہے. رونے والو جناب قاسم مڑ کر جیسے ہی دیکھنے لگے, اس وقت کمینے نے وار کیا, قاسم کے سینے میں برچھی ماری اور سے وار کیا. رونے والو جیسے جناب قاسم پہ وار ہوئے, جیسے ہی ایک وار کا ہونا تھا, اس وقت سارے کا سارا لشکر سینکڑوں کی تعداد میں قاسم پہ ٹوٹ پڑے ہیں. رونے والو زہرا کا بیٹا جیسے بلندی پر موجود تھا, اونچی آواز سے گریا کرنے لگا, خیمے سے آواز بیویوں کی آئی, بیویاں رو کر کہتی ہیں, حسین ہمیں بتا حسن کے لال کی کیا کیفیت ہے. رونے والوں قیامت کا منظر تھا, حسین کہتا ہے دعا کرو انشاءاللہ حسن کے لال کی خیر ہو. رونے والوں جیسے ہی سینکڑوں کی تعداد میں حسن کے لال قاسم پر حملہ کرنے لگے, کسی نے تلوار سے وار کیا, کسی نے نیزے سے وار کیا, کسی نے خنجر سے وار کیا, رونے والا سینکڑوں کی تعداد تھی, اکیلا حسن کا لال تھا. قیامت کا منظر تھا, صاحب کتاب کہتا ہے جیسے ہی قاسم زین سے زمین پر گرا, ان کمینوں نے قاسم کے لاشے پر حملہ کیا, دائیں کے گھوڑے بائیں دوڑ گئے, بائیں کے گھوڑے دائیں دوڑ گئے. رونے والا سب جناب قاسم نے رو کر کہا, چاچا حسین مد قاسم کا آخری سلام. رونے والا آخری سلام کا نام تھا, صاحب مقتل کہتا ہے حسین قاسم کی لاش پہ ایسے آیا جیسے عقاب شکاری کی طرف دوڑتا ہے, دوڑتے دوڑتے قاسم کی لاش پہ پہنچے, جیسے ہی قاسم کی لاش پہ پہنچے دیکھا تو کیا حالات ہے, قاسم کا بازو جدا ہے, قاسم کا سینہ جدا ہے, قاسم کا سر جدا ہے. قیامت کا منظر تھا, زہرا کا بیٹا روتے روتے زمین پر بیٹھ گیا, اجرک من اللہ مالک آپ کی آنکھوں کے آنسو خوش بات کا ذریعہ بنائے, اجرک من اللہ خدا دنیا کے کسی غم میں رونے کی توفیق نہ دے سوائے غم میں حسین کے.
रोने वाला अजीब कैफियत गुजाराओ का बेटा जैसे हसन के लाशे पे निगाह पड़ी रो कर कहते मेरा अल्लाह अब तो तू राजी है कहता है मेरा अल्लाह कासिम की लाशे की गुर्बत एक टुकड़े टुकड़े हो गया है साहिब मक्तल कहते हुसैन ने अपनी अबाओ जमीन पर बिछाई कासिम की लाश के टुकड़े चुनते चुनते अबाओ के दामन में इकट्ठा किया साहिब मक्तल कहते वक्त शहादत कासिम की लाश पे 35 तीर पे व्यस्त थे अजीब मंजर था जैसे अकबर की लाश आई अकबर की माँ उस वक्त अकबर के लाशे पे पहुंचे जैसे गाजी की लाश आई गाजी के लाशे पे गाजी की माँ पहुंची अजीब मंजर कैफियत थी कासिम का लाशा हुसैन उठा कर खैमा गाह की तरफ जा रहे जैसे ही खैमे के करीब पहुंचे कुछ फासले पे कासिम की लाश को रख दिया बीबियां दौड़ते हुए जैसे जाराओ के बेटे के लिए ऊपर निगाह पड़ी दौड़ते दौड़ते कासिम के लाशे की तरफ आने लगी डर जाता अगर ये जुमला न लिखता कयामत का मंजर था जैसे ही खैमा गाए हुसैनी से बीबियां दौड़ती दौड़ती कासिम के लाश के करीब आने लगी जहरा का बेटा रो कर कहता है बीबियां करीब ना आना उस वक्त बीबियां कहती है हुसैन हमें बता मैं कासिम के लाश के करीब आने से क्यों रोकता है उस वक्त हुसैन मौला रो कर कहते वादी की लाश देखने के काबिल थी मैंने तुम्हें वादे की लाश पे वैर करने से नहीं रोका फिर कहा अकबर की लाश देखने के काबिल थी मैंने अकबर की लाश देखने से मना नहीं किया तुमने अकबर की लाश पे वैर किया ओ बीबियों अकबर की लाश देखने के काबिल थी कहते बीबियों कासिम की लाश देखने के काबिल नहीं है ओ जालिमों ने दाए के घोड़े बाए बाए के घोड़े दाए कासिम की लाश पे दौड़ा दिए अकबर की लाश देखने के काबिल थी अकबर के सीने में बरछी लगी बीबियों कासिम के सीने में बरछी है कमर पे तीरों से कमर छलनी हो गई है और कासिम के लाशे के टुकड़े हो गए बर्दाश्त नहीं कर सकता रोने वालों जहरा के बेटे की इन मुसीबतों को जिक्र करने की देर थी अब सारी बीबी उन्हें आना भराया तायरा बना कर कोई बीबी कहती है वाह मोहम्मद कोई बीबी कहती वाह हिजाब कोई बीबी कहती वाह मुसीबत था मैं कहता हूँ हुसैन हसन भाई का लाल कासिम कितना खुश नसीब है मैं कहता हूँ मेरे आका कासिम तो कितना खुश नसीब है तेरी लाश ले आने वाला जहरा का बेटा था आबा का दामन बिछा के तेरे लाश के टुकड़े इकट्ठे करके खैमा गाए हुसैनी ने ले आया लेकर कुर्बान जाओ जहरा का बेटा आसरे आशूर कर बनाओ की सर जमीन पर तानो तना तीरों तलवारों के दरमियान उबा हो जरा शिमर कमीना दर में चलाता था रो रो कर कहता था हुसैन अब बुला तेरा वादी गाए कहता अब बुला तेरा अकबर गाए वजन के सारे तूने मदीना छोड़ा था कहता बुला कासिम गाए रोने वाला कमीना जैसे हुसैन की गर्दन पे जरबे चला रहा था जहरा से मदीना छोड़ गया रो कर कहती है जालिम हया कर मेरा तीर भी रुका प्यासा है बीबी रो कर कहती है कमीना अल्लाह तेरे ऊपर लानत करे ओ मेरा बेटा हुसैन तना रह गया इसका कासिम मारा गया इसके गाजी के बाबू खत्म हो गए इसके अकबर के सीने में बरछी ला गई बीबी कहती है शिमर कभी न रहे मगर मेरा बेटा तीर दिल का प्यासा है ओ मेरा बेटा किसी को कुछ न कहने वाला तना रह गया है
بسم اللہ الرحمن الرحیم اللهم كن وليك على حجة ابن الحسن عليه السلام صلوات الله عليه وعلى آله في هذه الساعة وفي كل ساعة من ساعات النهار وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعيدا حتى تسكنه أرضك وتمتعه فيها يا رب محمد مع محمد وعجل فرج آل محمد آل محمد کا عظیم خالق جتنے بھی طلباء شریک ہیں مالک ان کے حاجات شریف کو قبول فرما کریم اللہ میں حقیر سمیت تمام طلباء حاضرین کے صغیر و کبیرہ گناہوں کو معاف فرما جتنے بھی مومنین ناظرین سامعین دیکھنے سننے والے ہیں مالک ان کے گناہوں کو معاف فرما ان کے والدین جو اس دنیا سے چلے گئے ہیں ان کے درجات بلند فرما انہیں لوائے حمد کا سایہ نصیب فرما شفاعت محمد و آل محمد نصیب فرما کریم اللہ عنایات عزت و عظمت کے صدقے وقت موت ہمیں شفاعت جناب سید زہرا نصیب فرما کریم اللہ تجھے اپنی عزت و عظمت کا صدقہ حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے آخری امتحان کا صدقہ ہمیں دنیا اور آخرت کے ہر امتحان میں کامیابی و کامرانی نصیب فرما مالک اللہ تجھے اپنی عزت و عظمت کا صدقہ نجم خان کی جو بھی حاجات ہیں جو بھی شرعی حوائج ہیں مالک ان کو اپنی بارگاہ میں مستجاب فرما بالخصوص ظفر اقبال صاحب کی بیٹی مریض ہے مالک ان کی بیٹی کو صحت تندرستی شفا کلیہ عطا فرما مجھ حقیر کے ذمے جتنے بھی مریضوں نے دعا دینے لگائی ہے میرا مالک اکبر کے سینے میں برچھی رکھنے کا واسطہ قاسم کے لاشے پہ گھوڑے دوڑنے کا صدقہ مالک ان کی غربت کا صدقہ ان تمام مریضوں کو بیمار کربلا کے صدقے صحت تندرستی شفا کلیہ عطا فرما مالک اللہ ہندوستان سے پاکستان سے ایران سے دنیا کی جس کونے سے بھیشی آیا ہے حیدر قرار کا میزان زہرا جہاں جہاں پر بھی موجود ہے مالک تمام کی حاجات شریعہ قبول فرما مالک اللہ جب اولاد ہیں جناب رباب کی اجڑی ہوئی چوری کے صدقے مالک انہیں اولاد نرینہ عطا فرما بالخصوص سید رضا نجفی کو مالک اولاد نرینہ نیک و سہل عطا فرما جناب رباب کی اجڑی ہوئی چوری کے صدقے اصغر کی تس کا صدقہ مالک آج کے دن کی غربت کا صدقہ قاسم کی مظلومیت کا صدقہ سید محمد رضا نجفی کو اولاد نرینہ نیک و سہل عطا فرما انہیں مالک اللہ خیزر کی حیاتی والی اولاد نصیب فرما حسن کو اپنی جوار محمد و آل محمد سے میرا مالک اولاد نرینہ عطا فرما کریم اللہ تو اپنی عزت و عظمت کا صدقہ جتنی بھی اساتذہ طلباء شاگردان نے دوستان نے خاران نے کنیزان زہران نے مالک اللہ رشتہ داروں نے عزیز اقربا نے جو دعائیں ذمہ لگائی ہیں مالک ان کی دعاؤں کو اکبر کی بے مستحش کا صدقہ ان دعاؤں کو مستجاب فرما کریم اللہ ہمارے حاجی برحق حجت خدا سرکار صاحب العمر کا جلد جلد ظہور فرما ہمیں ان کے آوان و انصار میں شامل فرما کریم اللہ ہمیں صحیح معنی میں علم و عمل کی توفیق عنایت فرما مالک اللہ بی بی سیدہ معصوم گم کے جوار میں بیٹھ کر دعا مانگتے ہیں جن دعائیں بتانے کی نہیں جو ذمہ لگانے کی نہیں جو ذہن میں نہیں میرا مالک جن لوگوں نے بھی میں لگائی ہے مالک ان تمام دعاؤں کو بارگاہ خداوندی میں مستجابیت کا شرف عطا فرما مالک اللہ تجھے اپنی عزت و عظمت کا صدقہ وقت موت ہمیں امام زمانہ کی زیارت نصیب فرما اگر ہماری زندگی میں ظہور امام زمان نصیب میں ہے تو مالک سرکار کے ظہور میں تاجیر فرما ہمیں ان کے آوان و انصار میں شامل فرما ہمارے گناہوں کو معاف فرما تمام مومنین شیعیان حیدر قرار دنیا کے جس کونے میں بھی مدفن مالک ان کو کروٹ کروٹ جنت نصیب فرما شفاعت جناب سیدہ زہرا نصیب فرما میں حقیر کے والدین کو طول عمر صحت تندرستی شفا کلی بے حق حسین علیہ السلام عطا فرما مالک اللہ جتنے بھی بزرگان سید بلال حسین نقوی مرحوم سید ساجد حسین نقوی سید عابد حسین نقوی سید اختر عباس سید محمد رضا سید عرفان حسین سید عامر عباس نقوی سید امیر حسین شاہ سید نجمہ بی بی طاہرہ کلثوم عزیز بی بی سید رسول بخش آوات غریب شاہ مالک اللہ سید آصف شاہ سید صادق حسین شاہ اور مالک اللہ میرے خاندان کے اور نقوی خاندان کے جتنے بھی مرحومین اس دنیا سے چلے گئے مالک انہیں کروٹ کروٹ جنت نصیب فرما تمام دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللہم صل علی محمد و آل محمد.